बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल व्यू में खुश आमदीद। मैं हूं नाज़िया खान। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर में इस वक्त शदीद बारिशों, फ्लैश फ्लड्स और क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचाई हुई है। वहाँ पर इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। ख़ासी तादाद में लोगों की जानें गई हैं, माली नुकसान हुआ है, मसाजिद को नुकसान हुआ है, स्कूलों को नुकसान हुआ है, फसलें तबाह हुई हैं। काफ़ी गंभीर सूरत हाल है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुतासरीन में जो इमदादी सरगर्मियाँ हैं उस हवाले से एक जायज़ा इजलास हुआ, अहम इजलास था, जिसमें मुतासरीन के लिए वफाकी काबीना ने 1 माह की तनख्वाह जो है वो अतिया करने का ऐलान किया है। इससे कबल आपको मालूम होगा कि हमारी पाक फ़ौज जो कि किसी भी मौके पर कभी भी पीछे नहीं रही, ख़ास तौर जब आवाम की मदद की बात आती है तो उसमें भी उन्होंने अपनी 1 दिन की सैलरी और जो 1 दिन का राशन है वो अतिया किया था। और फील्ड मार्शल की खुसूसी हिदायत की रोशनी में पाक आर्मी मौजूद है रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए, रिलीफ ऑपरेशन के लिए, लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए। वज़ीर आज़म ने भी अपनी इस इजलास में वाज़े तौर पर ये हिदायत दी हैं कि तमाम मुतासरा इलाकों में बहाली की सरगर्मियों में जो वफाकी वज़रा है, मुतल्लिका वफाकी वज़रा तमाम काम की निगरानी वो खुद करेंगे। एक मोहतात अंदाज़ा है, हतमी तौर पर तभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन जो मोहतात अंदाज़ा है उसके मुताबिक 126 मिलियन रुपए से ज़ायद इमलाक का नुकसान हो चुका है। ये एस्टीमेट इस वक्त सामने आया है। इससे कबल हमने देखा कि वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल तारिक ने चेयरमैन NDMA के हमरा मीडिया ब्रीफिंग भी दी, जिसमें उनका कहना था कि वफाक सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर भरपूर ताउन कर रहा है बहाली के सरगर्मियों में और लोगों की जो इमदाद है उसका सिलसिला भी जारी रखे हुए है, रिहेबिलिटेशन पर खुसूसी तवज्जो दे रहा है। अब ये कहा जा रहा है कि 7वां स्पेल है, मज़ीद स्पेल भी आने हैं। क्या एहतियाती तदाबीर हो सकती हैं जो आप और हम इसको अपना कर कम से कम जानी नुकसान जो है वो किया जा सकता है। जो ज़्यादा नुकसान है क्लाउड बर्स्ट, उसको तो रोका नहीं जा सकता, लेकिन कुछ ऐसी एहतियाती तदाबीरें हैं जिसको हम अगर अपना लें तो जानी नुकसान कम से कम किया जा सकता है, वो कम हो सकता है। वो तमाम तर बातें हम डिस्कस करेंगे। मुझे मेरा एनालिस्ट का पैनल ज्वाइन कर चुका है। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हाफिज़ ताहिर खलील साहब, रशीद साफ़ी साहब, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और शनीला अमार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबको मैं खुश आमदीद कहूँगी। और सबसे पहले हाफिज़ साहब मैं आप ही से पूछूँगी, ये तो बात कही जा रही थी, ये तो प्रेडिक्शन थी कि इस साल 25% बारिशें ज़्यादा होंगी, लेकिन क्लाउड बर्स्ट ने सारी सूरत हाल को काफ़ी खौफनाक बना दिया है और जो बारिशें हुई हैं उसमें तबाही काफ़ी ज़्यादा है। देखिए नाज़िया, बात यह है कि पाकिस्तान उन टॉप 10 मुतासिरा मुल्कों में शामिल है जो मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुए हैं जी। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे ग्लेशियर बड़े तेज़ी के साथ पिघल रहे हैं। पाकिस्तान में जंगलात का रकबा महदूद हो रहा है, जंगलात सुकड़ रहे हैं और जो आबी गुज़रगाहें हैं, कुदरती आबी गुज़रगाहें, उनके रास्ते मसदूद हो रहे हैं। ये बुनियादी अवामिल हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान में फ्लैश फ्लड जो आ रहा है, ऊपर से क्लाउड बस्ट हो या मौसमियाती तब्दीलियों का नतीजा हो या ग्लेशियर पिघलने का जो भी सूरत हाल है, उसकी वजह से नीचे जो नशीबी इलाके हैं उनमें ज़्यादा नुकसान हो रहा है, जानी नुकसान भी हो रहा है, अमलाक का नुकसान भी हो रहा है। और पाकिस्तान की ये जो मौजूदा सूरत हाल है, इसको देखते हुए प्राइम मिनिस्टर ने अपने ऑफिस में एक स्पेशल सेल कायम किया है और इमदादी सरगर्मियों को मरबूत, मुनज़्ज़म और उसमें तेज़ी लाने, मुतहरिक करने के लिए तमाम अदारों को बहुत मुनज़्ज़म तरीके से काम हो रहा है। NDMA, FWO, NHA, ये तमाम अदारे जो हैं या जो बिजली सप्लाई करने वाले अदारे हैं, ये तमाम अदारे मिलकर काम कर रहे हैं। अव्वलीन जो हमारी तरजीह है, आज जो मीटिंग हुई है उसमें भी ये बात नोट की गई कि अव्वलीन तरजीह जो है वो राब्ता सड़कों की बहाली है, ताकि कम्युनिकेशन हमारे बेहतर हो और वहाँ तक पहुँचा जा सके जहाँ पर रेस्क्यू और रिलीफ का काम की ज़रूरत है। और तमाम तर चीज़ों की निगरानी वज़ीर आज़म बज़ाते खुद कर रहे हैं। बिल्कुल, उसी यही वजह है कि इस वक्त वफाकी और सूबाई हुकूमतें, देखिए इस वक्त बिला इम्तियाज़ और सियासी जो इख्तलाफात है उसको बाला ताक रख कर तमाम सूबाई हुकूमतें यकजहती का इजहार कर रही हैं KP हुकूमत के साथ। ख़ुद प्राइम मिनिस्टर ने टेलीफोन कॉल की है KP चीफ मिनिस्टर को। इसके अलावा मरियम नवाज़ जो पंजाब की चीफ मिनिस्टर हैं, जापान जाने से पहले बात कर चुकी हैं अली अमीन गांडापुर से। सिंध के चीफ मिनिस्टर ने बात की है, बलूचिस्तान ने बात की है और वो इमदाद फराहम करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं और फराहम की जा भी रही है। तो ये वो सूरत हाल है। ये देखिए, ये कौमी साने है, ये किसी एक सूबे की बात नहीं है। पाकिस्तान एक ऐसी रियासत है जिसमें तमाम इकाइयाँ जो हैं, जब एक इकाई मुतासिर होती है तो तमाम इकाइयाँ जो है उसके दुख दर्द में बराबर की शरीक होती हैं। उस वक्त तमाम सियासी इम्तियाज़ात, इख्तलाफात बाला ताक रख दी जाते हैं।
اب ضرورت اس بات کی ہے کہ فوری طور پر وہاں پر بجلی کی بحالی ہو اور رابطہ سڑکیں کھل جائیں، تو ہم وہاں ان لوگوں کو جو اس وقت مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں، جو اس وقت مصائب کا شکار ہیں اور اس وقت مختلف جو ہے وہ اس میں ان میں بے شمار لوگ زخمی حالت میں لاپتہ بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ جی 100 سے زیادہ افراد لاپتہ ہیں۔ 670 کی فگرز آئی تھی آج NDA میں نے بتایا تھا کہ جو اس میں شہید ہوئے ہیں، جاں بحق ہوئے ہیں ان فلیش فلڈز میں، اور اسی طرح 100 کے قریب لوگ جو ہیں ابھی تک لاپتہ ہیں، اور ابھی مزید جو ہے نقصانات کا بھی اندازہ نہیں کیا جا سکا۔ دیکھیں یہ سپیل جو ہے یہ تو 7واں سپیل، یہ بڑا خوفناک سپیل ہے، اور 23 اگست سے ایک اور 8واں سپیل بھی آنے والا ہے، اور اس میں انہوں نے یہی بتایا ہے کہ گلیشیئر کے پگھلنے کے جو متاثرہ علاقے ہیں، جی بی ہے، اس میں آزاد کشمیر ہے، اور کچھ حصہ راولپنڈی اسلام آباد کا بھی بتایا جا رہا ہے۔ یہ وہ علاقے ہیں جو متاثر ہو سکتے ہیں، اس لیے یہاں کے لوگوں کو محتاط ہونا چاہیے، پہلے سے الرٹ ہونا چاہیے، اور جو بھی نقصانات ہیں ان کو کم سے کم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ رشید صافی صاحب، 3 مزید سپیلز کہا جا رہا ہے کہ متوقع ہیں، اور جو اس شدت سے زیادہ شدت کے ہو سکتے ہیں۔ NDMA کی رپورٹ ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ رواں جو مونسون کا سیزن ہے، مختلف واقعات میں اب تک 657 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں اور 926 ایسے ہیں جو کہ زخمی ہیں، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ KP، پنجاب اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں مزید بارشوں کے باعث سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ وہی لومنگ ڈینجر ہے جس کے بارے میں پاکستان ہمیشہ یہ کہتا رہا ہے، دنیا کو الرٹ کرتا رہا ہے کہ یہ موسمیاتی جو تبدیلی ہے، یہ جو ویدر پیٹرن کا چینج ہو جانا ہے، یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے، خاص طور پر ترقی پذیر ممالک کے لیے۔ شکریہ نازیہ، ایک تو آپ کی بات درست ہے کہ پاکستان نے حالیہ 3-4 کوپ جو ہوئے ہیں، جو موسمیاتی چیلنجز کو عالمی سطح پہ اجاگر کرنے کا ایک فورم ہے، اس پہ پاکستان نے ہر سطح پہ کوشش کی کہ دنیا کو بتایا جائے کہ پاکستان کاربن ایمیشنز پیدا کرنے میں ان کا کردار 1% سے بھی کم ہے، لیکن ہم دنیا کے ان 10 ونربل کنٹریز میں پاکستان کا شمار ہے جہاں پہ موسمیاتی خطرات سب سے زیادہ ہے۔ یہاں پہ گلیشیئر پٹنے کے خطرات سب سے زیادہ ہے، یہاں پہ سمندری سطح بلند ہونے کی جو خطرات ہے وہ سب سے زیادہ ہے، سائیکلون، ٹائفون، اور اب یہ کلاؤڈ برسٹ کے جو واقعات ہو رہے ہیں، جو شمالی علاقہ جات سے شروع ہے اور آج اس کا دائرہ جو ہے وادی پشاور اور ضلع صوابی تک پہنچ چکا ہے۔ ٹوپی کے علاقے جو صوابی کا علاقہ ہے وہاں پہ بھی کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے، لیکن مقامی انتظامیہ نے اور مقامی آبادی نے یہ ہوشیاری دکھائی ہے، یہ ہمت دکھائی ہے کہ مقامی آبادی کو جلد خالی کروایا گیا، اس لیے الحمدللہ وہاں پہ بنیر یا سوات جیسی صورتحال نہیں بنی، لیکن پھر بھی جانوں کا ضیاع ہوا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں تو پاکستانیوں کے سامنے ہے۔ ایک تو ہم یہ بات تسلیم کرتے ہیں اور دنیا کو بھی بتاتے ہیں کہ ہمارا جو ہے کلائمیٹ چینج میں اور یہ موسمیاتی جو تغیرات ہے اس کے نتیجے میں جو تباہیاں ہو رہی ہے، اس کو بنانے میں ہمارا مجموعی کوئی کردار نہیں ہے عالمی سطح پہ، لیکن ہم بحیثیت شہری اگر پاکستانی اپنے گریبانوں میں جھانکے تو ہمیں یہ اندازہ ہوگا کہ ہم قصوروار ضرور ہے۔ یہ جو اتنی بڑی کلائمیٹی آئی ہے یہ کسی ایک حکومت کی بس کی بات نہیں رہی، نہ وفاق اکیلے یہ کر سکتا ہے، نہ صوبہ یہ اکیلے کر سکتے ہیں، نہ فوج کا ادارہ اکیلے یہ کر سکتا ہے، نہ کوئی اور ادارے اس قابل ہے کہ اس بڑے پیمانے پہ جو تباہی شمالی علاقہ جات، آزاد کشمیر اور دیگر علاقوں میں ہوئی ہے کہ اس سے نمٹا جائے۔ ہم نے کیا کیا ہے جس کا ہم قصوروار ہے؟ دیکھیں جنگلات کو ہم نے جو ہمارے پہاڑوں کا زیور جنگل ہی ہوتا ہے، ہم نے پہاڑوں کو برہنہ کر دیا، تمام جنگلات اس سے کاٹ دیے۔ صافی صاحب یہی وجہ ہے کہ ایروژن ہم نے اس دفعہ کئی سالوں کی نسبت بہت زیادہ دیکھی ہے، زمین کا کھسک جانا بہت زیادہ ہوا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب پہاڑ پہ درخت نہیں ہوگا تو لینڈ سلائیڈنگ ہوگی، بارش کا جو کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے اس کے نتیجے میں زیادہ جو گلوبس سینسرز ہیں ہمارے پاس وہ نہ ہونے کے برابر ہے، پیشگی جو اطلاعاتی سسٹم ہے اس میں بھی ہم ناکام ہیں، اور سب سے بڑی جو غلطی ہم بحیثیت کمیونٹی کر رہے ہیں، ایک تو ہم پہاڑوں سے جنگلات کاٹ رہے، پہاڑوں کے دامن کو پلاٹ بنا کے ہوٹل اور گھر اور پلازے بنا رہے، اور تیسرے جو غلطی ہم سے ہو رہی ہے کہ پانی کے آبی گزرگاہوں میں ہم جا کے اپنے گھر اور مکان اور دکان بناتے ہیں۔ اب یہی وجہ تھی کہ بنیر اور سوات میں سب سے زیادہ نقصانات ہوئے۔ اب ہم نے کرنا یہ ہے
کہ ایک تو لانگ ٹرم منصوبے ہے جو حکومت کی سطح پہ وفاقی حکومت بھی سر جوڑ کے بیٹھی ہے، صوبائی حکومتیں بھی شاید اپنے سطح پہ کام کر رہی ہوں گی، وہ تو انہوں نے کرنے ہیں حکومتوں نے. اب کمیونٹی نے یہ کام کرنا ہے کہ دیکھیں اس قسم کی آفتوں کا تو مکمل خاتمہ انسان کی بس کی بات نہیں ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اس قسم کی آفتوں نے قوموں کو بگاڑا بھی ہے، قوموں کو مزید منتشر بھی کیا ہے، اور اس قسم کے حالات نے قوموں کو یکجا بھی کیا ہے. بنیر میں جو اچھی بات ہم نے دیکھی کہ کمیونٹی آگے بڑھی ہے اور ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے. اس میں الخدمت فاؤنڈیشن کا اگر ہم ذکر نہ کریں تو زیادتی ہوگی. باقی جو رضاکار ہے انہوں نے ایک قوم کے جذبے کے تحت جو ہے ایک رد عمل کا اظہار کیا ہے. تو ہر آفت میں اور ہر آزمائش میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک انسانوں کے لیے ایک سبق بھی ہوتا ہے اسے کچھ کہ سیکھنے کی ضرورت ہے. ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں. ڈاکٹر صاحب، جس طرح سے ابھی بشیر صافی صاحب نے کافی ڈیٹیل بتایا کہ کہاں کہاں پر ہمارے اپنی کچھ کوتاہیاں اور کچھ غلطیاں ہیں، یہ بات بالکل درست ہے کہ نیچرل جو کلیمٹی ہے اس کو انسان نہیں روک سکتا ہے، لیکن جو ہماری پریپیئرڈنس ہے اس کو ہم بہت اچھا کر سکتے ہیں تاکہ جو نقصان ہے اس کو منیمائز کیا جا سکے. جی بالکل درست آپ کہہ رہی ہیں نازیہ. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اس سارے المیے کو ایک ذرا مختلف انداز میں دیکھ رہا ہوں. جب کوئی مشکل وقت آتا ہے کسی قوم پر تو قوم ایک یکجان ہو جاتی ہے. ایسے ہی جیسے اس وقت ہمیں وفاق اور بعض صوبوں کا رد عمل نظر آ رہا ہے، جیسے سندھ کا، جیسے پنجاب کا، کہ ہم اکٹھے ہیں. اور اس وزیر اعظم نے یہ کہا کہ اس معاملے میں کوئی صوبہ اور کوئی وفاق نہیں ہے. جی یہ مصیبت ہم پر اکٹھی آئی ہے اور ہم اکٹھے اس کا سامنا کریں گے اور اس کو شکست دیں گے. جی انہوں نے کہا یہ سیاست کا وقت نہیں ہے، خدمت کا وقت ہے. یہ سیاست کا نہیں، خدمت کا وقت ہے. اسی مضمون میں اقبال کا ایک مصرع ہے کہ یہ گھڑی میشر کی ہے، تو عرصہ میشر میں ہے. جب آپ میشر میں ہوتے ہیں تو پھر میں اور تو کا فرق ختم ہو جاتا ہے. لیکن آپ ذرا دیکھیے کہ کس قسم کی اس آزمائش کے موقع پر کس قسم کی سیاست ہو رہی ہے. مثلا اسد قیصر صاحب نے یہ کہا، یہ کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے خیبر پختونخوا پہ. اسد قیصر صاحب نے یہ کہا کہ اتنی رقم فلاں جگہ سے پاکستان کو امداد میں ملی اور یہ سسٹم نہیں لگا سکے ارلی وارننگ کا. اس کا کیا تعلق ہے کلاؤڈ برسٹ سے؟ کیا دنیا میں کسی جگہ کلاؤڈ برسٹ کی پیشین گوئی کی جا سکتی ہے؟ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ گمراہ نہ کریں. سیاست نہیں ہونی چاہیے. سیاست نہیں ہونی چاہیے. پھر میں آپ کو ایک اور مثال دوں جو ہمارے دوست صافی صاحب ان صاحب کو زلفوں والی سرکار کہتے ہیں، گنڈا پور صاحب. گنڈا پور صاحب نے بھی اس موقع پر صوبہ اور وفاق اور ہم بھوکے نہیں ہیں، ہم بھیک نہیں مانگتے. یار آپ سے کس نے کہا ہے کہ آپ بھیک مانگ رہے ہیں؟ تو اس وقت تو پاکستانی، چاہے وہ بونیر میں رہتا ہے، چاہے وہ وادی پشاور میں رہتا ہے، چاہے وہ آزاد کشمیر میں ہے، چاہے وہ گلگت بلتستان میں ہے، وہ مشکل میں ہے اور اس کا ہم نے ہاتھ تھامنا ہے. اس موقع پر آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اچھا چلیے ہم سوال کرتے ہیں آپ سے کہ آپ نے تو 1 ارب درخت لگائے تھے خیبر پختونخوا میں، آپ نے درخت اگائے تھے اور جنگل بنائے تھے، وہ کہاں ہیں اس موقع پر؟ اس بات کو 10 برس ہو رہے ہیں. ان 10 برسوں میں تو پودے جوان ہو جاتے ہیں اور جنگل کے جنگل ہرے ہو جاتے ہیں، وہ کہاں ہیں؟ اگر وہ درخت اور جنگل ہوتے تو کیا آج یہ آزمائش ہم پر آتی؟ اچھا اس طرح کے جو پانی ہیں ان کو سمیٹنے کا بھی ایک طریقہ ہے کہ آپ ڈیم ہوتے ہیں آپ کے پاس. آپ نے تو 300 ڈیم بنائے تھے، وہ 300 ڈیم کہاں ہیں؟ تو میں آپ سے پھر گزارش کرنا چاہتا ہوں، ہم اس قسم کی بات نہیں کرنا چاہتے، آپ بھی نہ کریں. آپ یہ کام کریں کہ اس وقت جو مظلوم پاکستانی ہیں ان کی مدد کو آئیں. اچھا پرابلم کیا ہے؟ کون مدد کر رہا ہے؟ وفاقی حکومت مدد کر رہی ہے. وزیر اعظم نے ہدایت کر دیا کہ تمام وفاقی وزراء مختلف علاقوں میں پھیل جائیں اور امدادی سرگرمیوں اور موجود رہیں، نگرانی کریں. اچھا ابھی الخدمت کا ذکر کیا صافی صاحب نے. ابھی این ڈی ایم اے کے چیئرمین نے بتایا کہ الخدمت جو کام کر رہی ہے وہ سب سے بڑھ کے کام کر رہی ہے. اس کے علاوہ بہت ساری دیگر تنظیمیں بھی موجود ہیں جو یہ کام کر رہی ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان سارے سرگرمیوں میں کہیں پی ٹی آئی موجود ہے؟ پی ٹی آئی تو بہت بڑا رفائی ادارہ تھا نا، اس میں شوکت خانم بھی تھا
اور آپ کے پاس اربوں کی اور خربوں کی آپ کو امداد آتی ہے، وہ کہاں چلی گئی؟ وہ آپ کی جماعت کہاں ہے؟ وہ لوگ جو لوگوں کو متون کر رہے ہیں، ایون جو این جی اوز کام کر رہی ہیں، آپ ان پہ بھی طنز کر رہے ہیں. مثلا الخدمت کو بھی طنز و تعریض کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو یہ کیا طریقہ ہے؟ کیا یہ آپ پاکستانی ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں؟ جب پاکستان پہ حملہ ہوا تو آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کے پاس میزائل ہوں گے تو آپ جنگ کریں گے نا، یا آپ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کے پاس پیٹرول ہوگا تو جہاز اڑائیں گے نا. جنگ کے موقع پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں. اب ایک آفت آئی ہے تو آفت کے موقع پہ بھی آپ یہی کام کر رہے ہیں. چلیے ایک اور بات دیکھ لیتے ہیں. ابھی صافی صاحب نے، معذرت چاہتا ہوں 3 دفعہ میں نے ذکر کیا، کہہ رہے ہیں کہ جو جنگل ہیں وہ ان کو کاٹ دیا گیا ہے. کون کاٹ رہے ہیں؟ کس کو ٹھیکے ملے ہوئے ہیں؟ جو ابھی ذرائع ابلاغ پہ نام آئے ہیں وہ جنید اکبر ہے، ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. وہ عمر ایوب ہے، ان کا تعلق بھی پی ٹی آئی سے. ایک تیسرا نام بھی ہے جو میرے اس وقت ذہن میں نہیں ہے. تو آپ کا کردار یہ ہے، ملک اس مشکل میں ہے، آپ کر کیا رہے ہیں؟ ایگزیکٹلی. خدا کے واسطے واپس آئیں اور اپنے پاکستانیوں کو اور مصیبت زدگان کو، سیلاب زدگان کو اس مصیبت سے نکالنے کے لیے ایک ہو جائیں. یہ وقت سیاست کا نہیں ہے، یہ خدمت کا وقت ہے، یہ عرصہ معشر ہے. تو اس میں ہم نے اسی طرح سے کام کرنا ہے. ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر جب اس وقت قوم کو ضرورت ہے، عوام کو ضرورت ہے تو اس کے لیے سوچا جائے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. شریلا، ایک اس حوالے سے اگر آپ کچھ ایڈ آن کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے گا. بڑی اہم چیز یہاں پر جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے، ایک تو موسمیاتی تبدیلی ہے جو کہ ہمیں بری طرح سے افیکٹ کر رہی ہے، پھر مسلسل بڑھتی ہوئی بے لگام آبادی بھی ہے. یہ بھی ایک بہت توجہ طلب اور بہت بڑا مسئلہ ہے جو آنے والے وقت میں ایک بوم کی طرح ہے ہمارے لیے. اس کی کوئی گائیڈ لائن لوگوں کو ہونی چاہیے یا اس حوالے سے بھی کام کیا جانا آپ سمجھتی ہیں کہ ضروری ہے؟ بہت شکریہ نازیہ. نازیہ، بات یہ ہے کہ ایک تو دیکھیں دنیا کے اندر جو صنعتی ممالک ہیں 75% یہ جو ماحولیاتی تبدیلیاں انہی کی وجہ سے، کیونکہ کاربن اومٹ وہیں سے ہو رہا ہوتا ہے. اور پھر جو دنیا نے جو فنڈ رکھا ہوا ہے کہ ہم نے گرین ہاؤسز جو ہیں ان کو کنٹرول کرنا ہے یا گرین انوائرمنٹ کی طرف جانا، یا الیکٹرک بسز چلا کے اس کو ماحول کو بہترین کرنا، اس کا زیادہ تر فنڈ جو ہے وہ بھی انہی 7-8 ممالک کو جو ہے مل رہا ہوتا ہے. تو دیکھیں وہ ممالک جو ہیں وہ اپنی غلطیوں کو تو مانتے نہیں ہیں، ان کی وجہ سے جو ترقی پذیر ممالک کا سب سے زیادہ سفر کر رہے ہیں. لیکن ہمیں اپنے گریبان میں بھی جھانکنا ہوگا اور ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کہاں کہاں پہ مس مینجمنٹ جو ہے وہ ہو رہی ہے، کہاں کہاں پہ ایک سوسائٹی کے طور پہ ہم جو کنٹریبیوٹ ہمیں کرنا چاہیے وہ ہم کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. دریا جہاں سے گزرتا ہے 10 سال کے بعد اس نے وہاں سے گزرنا ہوتا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جی یہ جگہ ہے خشک ہو گئی ہے، اب یہاں پہ پانی نہیں آ رہا تو ہم اس کے اوپر ہوٹل بنا دیتے ہیں، ہم اس کے اوپر گھر بنا دیتے ہیں، نالوں کے ارد گرد، ندیوں کے ارد گرد آبادیاں بن جاتے. تو ہوتا کیا ہے کہ قدرتی پانی کا بہاؤ جو ہے وہ رک جاتا ہے. اتنے سالوں سے یہ بات کہی جا رہی تھی کہ آگے جا کے ماحولیاتی تبدیلیاں ہوں گی، آپ کو اپنے پالیسیز بنانی ہے، لیکن پالیسیز کیا بن رہی ہے کہ ٹمبر مافیا جو ہے وہ زیادہ مضبوط ہو رہا ہے. اب وہ سوات کے اندر اربوں روپیہ کما رہے ہیں، وہ جنگلات کے جنگلات جو ہے وہ کٹتے جا رہے ہیں. اور جب اب سوات کا حال ہو رہا ہے، بنیر کا جو حال ہو رہا ہے، ابھی جو آپ کا پانی کا جو ریلے آئے ہیں ان کے اندر درخت بہ کے آ رہے ہیں، وہ درخت جو کاٹ کے رکھے ہوئے تھے، آزاد کشمیر میں بھی آ رہے ہیں، ادھر آپ کے کے پی کے اندر بھی آ رہے ہیں. تو وہ جو درخت جو کہ آپ کو بچائیں گے ان قدرتی آفات سے، ان کو کاٹا جا رہا ہے، ان کو کاٹا جا رہا ہے. پھر وہ جو گزرگاہیں ہیں، آبی گزرگاہیں ہیں، ان کی صفائی ہونی چاہیے. وہاں پہ کام، اس کے ارد گرد آبادیاں نہیں ہونی چاہیے، وہ سارا کام بھی ہو رہا ہے. ان کے اندر گندگی پھیلی جا رہی ہے، ان کی صفائیاں نہیں ہو رہی، ندی نالے اسی طرح ہمارے گندے جا رہے ہیں، وہ سب کچھ ہو رہا ہے. پھر کرپشن عروج کے اوپر ہے. اب جو یہ صوبے خیبر پختونخوا کی بات ہو رہی، 11 سال سے ایک ہی حکومت بیٹھی ہوئی ہے، وہ کیوں نہیں ایسی پالیسیز بنا سکے کہ جس سے یہ ان چیزوں پہ قابو پایا جا سکتا ہے، یا ریسکیو کا ایسا نظام کیوں نہیں بنا سکے کہ لوگوں کو فوری طور پہ وہاں پہ امداد ملتی، لوگوں کا اتنا جو جانی اور مالی نقصان ہوا ہے وہ نہ ہوتا. یہ ساری دیکھیں، ہم دنیا کے سامنے اپنا مقدمہ تو لڑ رہے ہیں، وہ اس وجہ سے لڑ رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے یہ ماحولیاتی تبدیلیاں، لیکن ہمیں اپنے آپ کو بھی تو دیکھنا ہوگا. اب آپ نے بات کی آبادی کے جو بے لگام آبادی بڑھ رہی ہے، تو آبادی کو کنٹرول کرنا چاہیے. اسی کی وجہ سے ہو یہ رہا ہے کہ ہمارے جن زمینوں کے اوپر ہمیں زراعت کو اگانا ہے ان پہ اوپر شہری آبادیاں جو ہے وہ بن رہی ہیں، ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن رہی ہیں. جہاں پہ ہمارے جنگلات ہونے چاہیے وہ کٹ کے بھی بن رہی ہیں. مشروم کی طرح ہاؤسنگ سوسائٹیاں اگ رہی ہیں، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. ان کو این او سی کون دے رہا ہے، وہاں پہ جو پانی کا اگر بن بھی رہے ہیں تو ان کے اندر سیوریج کا نظام کیسا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے. پھر اتنا میٹھا پانی آپ کا جو بارش کے ذریعے آتا ہے، کہ مونسون جو ہوتی ہے وہ رحمت بھی ہوتی ہے، لیکن ہمارے یہاں پہ زحمت بن رہی ہے کیونکہ ہم نے
उस तरह नहरें नहीं अपनी बनाई हुई, Exactly. अपने दरियाओं के उस तरह से खुले नहीं किए हुए कि वो जितना मीठा पानी है वो आपका समुद्र के अंदर चला जाता है और वो जल्दी बहारात बन के ऊपर जाता है और फिर बादल आपके बरसने Exactly. जो है वो शुरू हो जाते हैं। तो हमें लॉन्ग टर्म पॉलिसीज बनानी होगी। और एक चीज और भी है, वेस्ट मैनेजमेंट का कोई निजाम नहीं हमारे मुल्क के अंदर, किसी सूबे के पास उसकी पॉलिसी नहीं है कि जो कंस्ट्रक्शन के जो वेस्टेज होता है वो कहाँ पे जाता है, ये जो प्लास्टिक का वेस्टेज होता है ये कहाँ पे जाता है, कोई उसके ऊपर हमने मजबूत पॉलिसी नहीं बनाई। जो हमारे लोकल बॉडीज का निजाम है कि होना ये चाहिए कि ये मजबूत हो ताकि जो अर्ली वार्निंग मिलती है या आबादी को वहां से निकालना है या आबादी के रिलीफ का काम करना, आपका लोकल सिस्टम, लोकल गवर्नमेंट अगर मजबूत होगी तो वो ये काम ज्यादा जल्दी कर सकते बजाय इसके बिल्कुल कि ऐसे। हुकूमत का वेट किया जाए। Exactly. तो बहुत सी चीजों पे काम करने की जरूरत है हमें। उसके ऊपर जब तक पॉलिसीज नहीं बनाएंगे तो हम ऐसे मसाइल से दो चार रहेंगे और ये ठीक है। सारी कुदरती आफात जो है इसका हमें सामना करना करना पड़ेगा। पड़ेगा, बिल्कुल कुदरती ऐसे। आफात को और रोका नहीं जा सकता लेकिन कम किया जा सकता है, Damage control किया जा उसके सकता है। नुकसानात को कम किया जा सकता है। तो उसके लिए पॉलिसीज बनाने की जरूरत है। अगर अभी से भी काम ठीक शुरू है। कर दिया जाए तो बहुत फर्क पड़ेगा। हाफिज साहब, शर्नीला ने बड़ी अहम नुकात उठाए हैं और उन तमाम चीज़ों की तरफ तवज्जो मबजूल कराई है जिसकी तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए थी, और अगर अभी हम दे दें तो बहुत अच्छा हो जाएगा। सबसे पहले अगर हम बारी बारी लेकर चलें, मुख्तसरन मैं आपसे चाहूँगी ये लॉज को सख्त होना और उस पर देखिए, इम्प्लीमेंटेशन का होना बिल्कुल। किस कदर एक तो, ज़रूरी है? आज एक सेमिनार भी हुआ है कॉपसेट में और उसमें चेयरमैन सेनेट ने एड्रेस भी किया है। उसमें दो तीन बातें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। एक तो ये है कि जो कवानीन मौजूद हैं उन पर अमल दरामद और नए कवानीन बनाने, मौसर कानून साजी की ज़रूरत है। उसमें नंबर वन सबसे पहली बात यह है कि रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन के बाद अब अगला मरहला, तीसरा मरहला बहाली के काम का होगा। रिहेबिलिटेशन, ये प्राइम मिनिस्टर ने भी ये एडवाइस की है कि अब जो इंफ्रास्ट्रक्चर बने इन इलाकों में वो रिजेलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए कि मौसमियाती तब्दीलियों से वो दोबारा जो है उस सूरत हाल पैदा ना हो जो आज जिसका सामना आज कर रहे हैं। करना पड़ रहा है। ये वो इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए जो मज़ाहमती क़ुव्वत रखता हो और उस इतनी ताकत हो उसमें कि जो सैलाब आ रहे हैं उसमें राब्ता सड़कें जो है बरकरार रहें, पुल जो हैं वो टूटने ना पाएँ, बल्कि इन पुलों के नीचे से पानी गुजर जाए आसानी के साथ। तो ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट इसका एस्पेक्ट है कि अब हमें मौका मिला है कि हम उस तरफ सोचें, तवज्जो दें और पार्लियामेंट जो है अपना रोल अदा करे ताकि लोगों के मसाइब और मुश्किलात को मुस्तकिल तौर पर कम करने और ख़त्म करने की तरफ हम कदम बढ़ा सकें। ठीक है रशीद हाफिज़ साहब, एक तो अभी जैसे हमने इससे पहले भी जब बात की तो इरोजन की बात हो रही थी और सड़क जाना उसकी बात हो रही थी। ये प्लांटेशन कितना अहम है, शजरकारी मुहिम का भी आगाज़ हो गया है और जिस पे वज़ीर आज़म ने ज़ोर दिया है कि जितने भी पाकिस्तानी हैं वो दरख्त लगाएं क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान को अशद ज़रूरत है। तो ये एक कौमी मुहिम के तौर पे हमें इसको देखने की ज़रूरत है। देखिए, प्लांटेशन तो इंसान के लिए, इंसानी ज़िंदगी के लिए तो क्या बल्कि जितनी भी हयात चीज़ें हैं सब के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। उसकी बका की ज़ाबिन है, उनकी बका के लिए बहुत ज़रूरी है। आपके पास ऑक्सीजन तो के बगैर तो कोई जानदार ज़िंदा ही नहीं रह सकता और दरख्त ही सबसे बड़ा ज़रिया है हमारे लिए। तो पाकिस्तान में एक तो ये इस ज़रूरत को अगर हुकूमत महसूस कर रही है तो अच्छी बात है, इसमें कम्युनिटी को साथ लेके आगे बढ़ना होगा और जंगलात की बेदरेख कटाई जहाँ पे नेचुरली उगे हुए जंगलात है कम से कम उसकी हिफाजत जो है वो फौरी तौर पर की जा सकती है। बाकी तो माजी में भी हमने ये जो अभी डॉक्टर साहब जो जिक्र कर रहे थे कि बिलियन ट्री सुनामी और पता नहीं क्या क्या कुछ हमने सुना, वो तो बातें ही थी, लेकिन अमली तौर पर अगर हो जाए तो सबसे बेहतर काम है। हुकूमत ने कुछ और अमली इक़दामात उठाए जो मुख्तसरन मैं जल्द आपको बताना चाहूँगा। ये देखिए, जो कुदरती आफात से निपटने के लिए पाकिस्तान का 2030 का जो एक विज़न है उसके तहत जो माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए NDC के जो अहदाफ मुकर्रर है कि 2030 से कबल सनतों को 60% और जो हमारी रोज़मर्रा इस्तेमाल की गाड़ियाँ है इसमें 30% को रिन्यूएबल एनर्जी पे शिफ्ट किया जाएगा। अगर हम ये इक़दाम भी करने में कामयाब हुए तो हम बड़ी हद तक अपने माहौलियाती जो हमारी आलूदगी है इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और दूसरे जो बड़े मंसूबे जैसे कि CPEC, अब चीन ने जो है ग्रीन डेवलपमेंट का एक विज़न दिया है जो पाकिस्तान भी उसका हिस्सा है। अगर हम बड़े मंसूबों में अभी से ग्रीन डेवलपमेंट के तहत ही मंसूबों को आगे बढ़ाए
تو کوئلے کے استعمال پہ آپ جانتی ہے کہ وفاقی حکومت نے درآمدی کوئلے پہ پہلے سے پابندی لگا دی ہے. چین نے جو ہے دوسرے بیرون ممالک جتنے بھی کوئلے کے ان کے پروجیکٹس تھے مستقبل میں اس کے بند کرنے کا اعلان کیا ہے. تو یہ ایسے اقدامات ہیں کہ درخت شجرکاری کے ساتھ ساتھ اگر ہم رینیوبل انرجی پہ جائے اور اپنے انفراسٹرکچر کو اس قابل بنائیں کہ وہ اس قسم کی قدرتی آفات. اب دیکھیں ہمارا انفراسٹرکچر جو ہے 100 سالہ پرانا ہے. اب ہمیں 100 سال آگے کے لیے سوچنا ہے اور ہم نے اپنے انفراسٹرکچر کو جو ہمیں 10 بڑے چیلنجز درپیش ہے موسمیاتی اس کے مطابق اگر ہم زلزلہ پروف فلڈ پروف عمارتیں اور پلے اور انفراسٹرکچر بنائیں تو شاید ہماری کچھ بچت ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو گلوب سینسرز کا جو ارلی وارننگ سسٹم ہے جو دنیا بھر میں گلیشیئر پٹنے کے حوالے سے قبل از وقت آگاہ کرتے ہیں, پاکستان اس فیز میں داخل ہو چکے. گلوبس کے سینسر جو ہے پاکستان میں کام کرنے شروع کیے, لیکن اس کو مزید ڈیولپ کرنا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈولپر ریڈارز ہے اس کے ذریعے ہم کم از کم یہ کر سکتے ہیں کہ ارلی وارننگ جو ہے وہ ایکوریٹ جاری کر سکتے ہیں اور جو آفات آ رہی ہے اس سے اس کے نقصانات کو کم سے کم کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آگاہی دینے کے لیے میڈیا کا آپ کردار کتنا اہم سمجھتے ہیں؟ اب جب ایک سچویشن ہمیں فیس کرنی پڑ رہی ہے اور ہم جانتے ہیں کہ آنے والے وقت مزید اس سے کڑا بھی ہو سکتا ہے, تو میڈیا کا اوور آل لوگوں کو آگاہی دینے کے حوالے سے کیا کردار ہے آپ سمجھتے ہیں؟ ایک تو یہ کردار میڈیا اس وقت ادا کر رہا ہے نا کہ جو حالات درپیش ہیں ان کی ٹھیک رپورٹنگ ہو رہی ہے اور آپ اس کے مطابق پبلک کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ کتنے لوگوں کو کیسی مدد کی ضرورت ہے اور ہمیں کیسی منصوبہ بندی کرنی ہے. ایک اس کا پہلو یہ ہے. اور ایک جو لانگ ٹرم ہے وہ یہ کہ آپ میڈیا کا 4 ذمہ داریاں ہیں: انفارمیشن دینا, انالائز کرنا, انٹرٹین کرنا اور ایجوکیٹ کرنا. جی ایجوکیشن کا جو اس میں ایلیمنٹ ہے وہ انوائرمنٹ کے سلسلے میں میڈیا آپ کو ایجوکیٹ کر سکتا ہے. مثلاً اب آپ یعنی ابھی کے پی کے میں یہ جو ابھی حالیہ طوفانی بارشیں ہوئی ہیں اور جو پانی بہتے ہوئے دکھائی دیے ہیں ندی نالوں میں, اس میں آپ کو کتنی آلودگی دکھائی دی ہے, کتنے پلاسٹک کے بیگ آپ کو دکھائی دیے ہیں اور بڑے بڑے تودے گند کے نظر آئے ہیں. تو ایک تو اس سے یعنی ہمیں جو پلاسٹک کی آلودگی ہے اس سے بچنے کے لیے ہمیں کچھ کردار ادا کرنا ہے. ایک پہلو اور ہے, اس میں میڈیا کا بھی کردار ہے, سوسائٹی کا بھی کردار ہے اور ریاست اور حکومت کا بھی کردار ہے. وہ یہ کہ ماحولیات کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اس خطے میں چند 100 سال کے بعد ایک ایسا دور آتا ہے جب اس قسم کے حالات پیدا ہوتے ہیں. آپ کو یاد ہے, معلوم ہے کہ بہاولپور سے لے کر سندھ تک ایک دریائے ہاکڑا کے نام سے معروف ہے جو اب دنیا میں اس کا کوئی وجود نہیں ہے. وہ زیر زمین کہیں موجود ہے, وہ سوکھ چکا ہے. تو اس قسم کے یعنی آپ سیلاب اور طوفان آتے ہیں اور پھر خشکی کا اسپیل آتا ہے. تو اس وقت جو ماحولیات کے ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ طوفانوں کا اسپیل آ رہا ہے. اگر اس اسپیل میں محفوظ رہ گئے, پانی کو محفوظ کر لیا گیا, اس کے ذخائر بنا لیے گئے, تو اگلا جو خشکی کا اسپیل ہے اس میں ہمارے کام آئے گا. ورنہ یہ تہذیب اسی انداز میں, اسی قسم کے واقعات میں تہذیبیں مٹتی ہیں, جیسے ہڑپا اور موہنجوداڑو کی تہذیبیں ہیں, وہ بھی اسی قسم کے حالات سے دو چار ہوئی ہیں. تو اس مقصد کے لیے ہمیں قومی سطح پر ایک میثاق کی ضرورت ہے اور ایک ایسی ٹاسک فورس قائم کرنے کی ضرورت ہے کہ جو چیزوں کی اسٹڈی کرے اور اس کے لیے بہت تیزی سے جنگی پیمانے پر اقدامات تجویز کرے اور وہ سیاست سے بالاتر ہوں. اس میں نہ کوئی صوبہ رکاوٹ ڈالے, نہ کوئی ادارہ رکاوٹ ڈالے, سب ایک پیج پر ہوں. اور اس چیز کو, یہ ہمارا قومی چیلنج ہے, اس سے نمٹنے کے لیے ہمیں اقدامات کرنے ہوں گے اور اس کے لیے ہمارے پاس کوئی وقت نہیں ہے. ہمارے دوست سجاد اظہر صاحب لکھتے ہیں کہ 25واں گھنٹہ شروع ہو گیا ہے. مطلب یہ ہے کہ ہمارا اصل جو چیلنج سے نمٹنے کا ٹائم گزر گیا, چیلنج کے اندر آ گئے ہیں, اسی وقت ہم جاگ جائیں. اچھا, اسی بات کو آگے بڑھاؤں گی میں شنیلا. بڑی اہم بات کی ہے ڈاکٹر صاحب نے کہ اب یہ وقت آ گیا کہ ہمیں ماحولیات کے حوالے سے ایک ایمرجنسی نافذ کر کے اور وار فوٹنگ سٹیپ پر آگے کام کرنا ہوگا تاکہ آنے والے وقت کے لیے ہم کچھ پریپیئرڈ ہو سکیں. کیونکہ آنے والا وقت جو ہمیں رپورٹس بتاتی ہیں وہ یہ ہے کہ 2030 ہو یا 2040 یا 50, پاکستان کو اس سے زیادہ کیٹاسٹرفک سچویشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے.
बात ये नाज़िया, ये तो वो बातें 3-4 साल से कही जा रही थी। Exactly. हमारा इशू यहाँ पे ये है कि हम लोगों को अवेयरनेस नहीं दे रहे, उसमें जो मीडिया का किरदार होना चाहिए ना, माजरत के साथ वो उस तरह से नहीं निभा रहे हैं। ये मैं पीटीवी में हम लोग बैठे हैं और पीटीवी हमेशा ऐसे इश्यूज के ऊपर बात करते हैं। हम जब पहले सैलाब आया था तब भी हम ये सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे थे, जो माहौलियाती तब्दीली आती है हम उसको डिस्कस कर रहे थे, लेकिन हमें प्राइवेट चैनल्स के ऊपर ये चीज़ें नहीं मिल रही होती कि वो इसको डिस्कस करें, डिबेट करवाएं, वहाँ पे इन्वायरमेंट के जो स्पेशलिस्ट हैं वो आएँ, वो लोगों को अवेयरनेस दें, उनको बताएं कि उन्होंने क्या क्या इकदाम वो खुद कर सकते हैं। देखो, हुकूमत ने तो पॉलिसी बनानी है, लेकिन आवाम को भी बहुत सी चीज़ों पर सोचना होगा कि गंदगी ना फैलाएं, पानी का इस्तेमाल कम से कम करें, पानी को बेहतर तरीके से मैनेज करें, उसके अलावा आबादी को कंट्रोल करें। एज अ मुसलमान हमारा जी ईमान तो होता है कि रिस्क देने वाली अल्लाह की ज़ात है, लेकिन आपने अपने मुल्क के वसाइल देख के चलना होता है, क्योंकि आपकी जो आगे नस्ल आ रही है आपने उसको परवान चढ़ाना है, आपने उसको एक बेहतर माहौल देना है और आपने जो वसाइल है उसके अंदर रह के उनको उनकी परवरिश करनी है। तो अगर आप अपने वसाइल से बढ़ के आबादी बढ़ती जाएगी तो फिर बहुत से मसाइल होते जाएंगे। तो ज़रूरी ये है कि हमें आप जो करें जंगी बुनियादों पे हुकूमत भी पॉलिसी बनाए, लेकिन अवाम भी सोचे, और अवाम के सोचने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सेमिनार्स हो, कॉन्फ्रेंसेस हो, मीडिया के ज़रिए अवेयरनेस जो है वो क्रिएट की जाए, इस पे फिल्में बनाएं, ड्रामे बनाएं, ताकि लोगों को पता चले कि कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में भी हमारे तलबा को इस हवाले से 60% आबादी है पाकिस्तान की, उनको शऊर दिया जाए। एग्जैक्टली, वहाँ पे सब्जेक्ट हैं भी, लेकिन कितने तलबा पढ़ते हैं? बहुत कम जो होते हैं वो इन्वायरमेंट डिपार्टमेंट में आपको नजर आ रहा है जो उसके अंदर एमएससी कर रहे होते हैं। तो आपको जरूरत है कि वहां से स्पेशलिस्ट जो है वो निकलें और वो अवाम में जाएं और जाके उनको बताएं कि क्या क्या काम आपके भी करने वाले हों, और हुकूमत को भी गाइड करें कि हुकूमत की कौन कौन सी ऐसी पॉलिसीज बना सकती है जिसमें आगे जाके हम इन तमाम खतरात से बच सकते हैं। वरना जो फारूक आदिल साहब कह रहे हैं वो बात बिल्कुल ठीक है कि अगर आप पीछे चले जाएं तो यहाँ पे तहजीबें मिटती रही हैं, दोबारा आती रही हैं। तो अपने आप को अगर आपने बचाना है तो आपको जंगी बुनियादों पे इसके ऊपर काम करना होगा, हुकूमत को भी और अवाम को भी। बिल्कुल सही बात की आपने शनीला कि पाकिस्तान के पास जो वसाइल हैं वो महदूद हैं, मसाइल का अंबार है, और अपने महदूद वसाइल के अंदर रहते हुए हुकूमत वक्त जो इकदाम कर रही है वो कर रही है, लेकिन हमें भी आगाही की ज़रूरत है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर उन सयाहों के लिए भी जो कि मकामात का रुख करते हैं जहाँ पर आपको पता है कि ऑल फ्लैश फ्लडिंग और क्लाउड बर्स्ट ने एक नया फिनोमेना पैदा कर दिया है, तो उन इलाकों में जाने से कतन गुरेज करें और किसी भी सूरत उन इलाकों का रुख ना करें जहाँ पर आपकी जान को नुकसान हो सकता है, और जो हुकूमत है उसके लिए भी थोड़ी आसानी पैदा करें और अपने लिए भी आसानी पैदा करें। आगे चलते हैं जनाब, और एक अहम टॉपिक पे बात करेंगे। यौम आज़ादी के मौके पर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का एक बड़ा मंसूबा नाकाम बनाया गया है। हम सब जानते हैं कि बलूचिस्तान का सुकून और उसका जो अमन है उसको सबोताश करने के लिए कलअदम BLA और मजीद ब्रिगेड, ये दो ऐसी तंजीमें हैं जो हमेशा पेश रही हैं। और अभी हाल ही में अगर हम बात करें तो अमेरिका ने इन दोनों तंजीमों को बैनुल अक़वामी दहशतगर्द तंजीमें डिक्लेयर किया है। पाकिस्तान की सिफारती महाज पर एक और बहुत बड़ी फतह है, क्योंकि पाकिस्तान शुरू दिन से ये कहता रहा है कि ये जो तंजीमें हैं इनको जो सपोर्ट कर रहा है वो भारत है, और ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है कि मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर भारत के वज़रा जो हैं वो इसका बरमला एतराफ़ कर चुके हैं। तो ये बात जो है पाकिस्तान के लिए उसके हक़ में जाती है कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ को आलमी सतह पर तस्लीम किया गया है। अपार्ट फ्राम दैट ये तंजीमें अपनी हीनियस और निफेरियस ऑब्जेक्टिव्स पर मुकम्मल तौर पर हमें अमल पैरा नज़र आती हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस मुकम्मल तौर पर चौकन्ना, और यही वजह है कि यौम आज़ादी के मौके पर इनके एक बहुत बड़े मंसूबे को नाकाम बनाया गया। और अब की बार बलूचिस्तान की एक यूनिवर्सिटी है, उनके लेक्चरर इसमें मुलविस पाए गए, उनको गिरफ्तार किया गया, और 4 और खुदकुश हमलावर उनको भी गिरफ्तार किया गया, और बड़े बड़े इंकशाफात सामने आए हैं। आज वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने भी एक मीडिया टॉक की, मीडिया ब्रीफिंग की, जिसमें तमाम तर हक़ाइक़ आवाम के सामने रखे और बताया कि किस तरह से ये जो लेक्चर हैं ये नौजवान नस्ल की जहन साजी कर रहे थे और उनको खुदकुश हमलों के लिए तैयार कर रहे थे। इसी पर बात करते हैं। हाफिज़ साहब, बलूचिस्तान की बदअमनी, ये जो एलिमेंट है जिनका मैंने जिक्र किया, ये तो शुरू दिन से ही सरकर्दा है और कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते हैं, लेकिन ये जो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में एक लेक्चरर इस मौके पर हमने देखा कि उनको गिरफ्तार किया गया है, ये कौन है और ये कब से सारी कार्रवाई में मुलविस थे? नाज़िया, बात यह है कि बलूचिस्तान एक अरसे से इंडियन स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का शिकार है, और ये बात अब दुनिया भी तस्लीम कर रही है कि बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है, बदअमनी हो, अस्करियत पसंदी हो, शिद्दत पसंदी हो, या नौजवानों की जहन साजी के मामलात हों, उन सब के पीछे हम देख रहे हैं कि इंडिया का हाथ है। और आज जो इंकशाफात है, ये इंकशाफात जो हैं ये हम सब के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया भी है कि हमारी यूनिवर्सिटियों में क्या हो रहा है।
हमारी यूनिवर्सिटियों में नौजवानों को किस तरह से तैयार किया जा रहा है और कौन लोग हैं जो यूनिवर्सिटियों में नौजवानों की जहनसाजी में मसरूफ़ हैं और उन्हें खुदकुश हमलों और खुदकुश बम्बार बनाने में मसरूफ़ उस्ताद के लिए बातें ये तमाम जो हमारे अदारे हैं, मुतल्लिका अदारे, उनके लिए भी सोचने का मुकाम है कि HEC इस बात का जायज़ा ले कि हमारे तालीमी अदारों में क्या कुछ हो रहा है। ये वो लोग हैं जो कि इंडिया के स्पॉन्सर्ड हैं और हॉस्टल्स जो हैं उनके आमाजगाहें बनी हुई हैं जहाँ नौजवान जो अब देखें पंजाब यूनिवर्सिटी 10 बिलियन रुपीस पंजाब यूनिवर्सिटी बजट दे रही है, बलूचिस्तान के स्कॉलरशिप्स दे रही है बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए। और ये वहाँ पर जो है जो चंद ये दहशत गर्दों के जो सहूलतकार हैं जो लेक्चरर्स के रूप में वहाँ पर मौजूद हैं, वो उन्होंने एथनिक तंजीमें बना रखी हैं। बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है, ये पश्तून स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है। इस तरह से नौजवानों को तैयार किया जाता है। या बलोची जो वहाँ पर जाते हैं वहाँ फ़ौरन जो है जो ये मखसूस लोग हैं उन नौजवानों को घेरे में ले लेते हैं और ये कहा जाता है कि इनके हॉस्टल्स में जो कमरा दिया जाएगा उसमें भी उन्हीं के लोग रहेंगे, ताकि उनको तैयार किया जाता है पूरी तरह से और उनको इस बात पर आमादा किया जाता है और नाम नहाद जो है वो ये तासुर दिया जाता है कि बलूचिस्तान महरूमियों का शिकार है और वहाँ पर एहसास महरूमी है, पसमानदगी है। ये सारे काम जो हैं इसलिए हो रहे हैं ताकि दहशत गर्दी को फ़रोग़ दिया जा सके। और अब सूरत हाल यही है, जो कुछ चीफ मिनिस्टर ने कहा है वो चशम कुशा भी है और हमारे अदारों के लिए लम्हा फ़िक्री है। बिल्कुल। रशीद साफ़ी साहब, अभी आपको याद होगा हाल ही में DG ISPR ने बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स के साथ एक नशिस्त रखी। उसमें भी उन्होंने ये कहा कि जो बलोच अवाम है वो अब आजिज़ आ चुके हैं, तंग आ चुके हैं। अब वो बताते हैं कि दहशतगर्द यहाँ हैं और ये लोग उनके सहूलतकार हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि बलूचिस्तान के लोग जो बलूचिस्तान से मोहब्बत करते हैं वो जानते हैं कि बलूचिस्तान का अमन कौन ख़राब करना चाहता है। जी बिल्कुल। और ये जो लेक्चरर जो पकड़े गए हैं जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस बताए जाते हैं, उनका भी यही कहना था कि उनका निशाना और जो दहशतगर्द जो उनके पुष्पनाई कर रहे थे BLA BRA BNA की सूरत में, उनकी भी यही कोशिश होती है। देखिए पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा अलमिया तो ये है कि एक तो ये एक उस्ताद है जो मेमारान कौम है, अगर वो जो पाकिस्तान के नौजवानों को गुमराह करने में उनका एक किरदार रहा है तो ये हमारे लिए सोचने का मुकाम है। दूसरा, हमें अपने सिक्योरिटी इदारों पे इसलिए फ़ख्र है कि उस्ताद और लेक्चरर की जानिब किसकी इतनी तवज्जो जाती है, लेकिन इसके बावजूद इस नेटवर्क को बेनकाब किया गया और 14 अगस्त का दिन अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि पूरी पाकिस्तान में खैर व आफियत से गुजर गया और बड़ी तबाही को पाकिस्तान को वक्ती तौर पर बचाया गया। लेकिन ये मेरे ख़्याल में पहले और आखिरी दहशतगर्द नहीं होंगे जो सिविल सोसाइटी के लिबादे में हम सिर्फ उस्तादों को यहाँ पे या जो हमारे प्रोफेसर साहिबान है या लेक्चरर साहिबान है उनको मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराते, बल्कि ये हमारी सोसाइटी में ये लोग इतने रच बस गए हैं कि अब इनका पहचानना जो है आम लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो गया है। लिहाजा हमें अपने आंख और कान जो है वो खोल के रखने होंगे, अपने गर्द पेश पे हमें नज़र रखनी होंगी और इस तरह के जो भी हमें वाक़यात या जो हम महसूस करें कि कुछ लोग जो हमारे सिक्योरिटी के लिए ख़तरा है तो उनको फ़ौरन रिपोर्ट करना चाहिए और इस किस्म के वाक़यात तभी ख़त्म होंगे जब कम्युनिटी जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ देगी, जो कि दे भी रही है। बहुत अच्छी बात है। डॉक्टर साहब, इन तंजीमों का, इनके हामियों का, इनके सहूलतकारों का, इनके साथियों का, इनके मददगारों का कितना ज़रूरी है कि क्रूशल टाइम है कि इनको अब बिल्कुल सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाए, जो कि बलूचिस्तान के अमन को मुस्तकिल दाव पे लगाए हुए हैं। इसमें कोई शुबा ही नहीं है कि इनका खात्मा हो जाना चाहिए, लेकिन बलूचिस्तान के अवाम की ताकत से इनका खात्मा होना चाहिए ताकि कोई रियासत को और पाकिस्तान को कोई ब्लैकमेल ना कर सके। Exactly. एक बात, बहुत पहले की बात है, एक समंदरी तूफ़ान आया था जिसने ठट्टा और उसके के इलाकों को मुतासिर किया था और वहाँ ये सूरजमुखी की फसल होती थी, वो तबाह हो गई थी। हम उन इलाकों के दौरे पर निकले। मैं बताना चाह रहा हूँ कि ये इस किस्म के लोग जो फितना परवर हैं ये काम कैसे करते हैं। तो हमने ये देखा एक दूर दराज स्कूल में एक स्कूल टीचर चारपाई पे बैठ के बच्चों को पढ़ा रहे थे। उनके पास गाड़ी में 2 लोग आए जो हम जानते थे बतौर जर्नलिस्ट कि वो एक अलहदगी पसंद तंजीम के लोग थे। वो आके डायरेक्ट टीचर से रब्ता कर रहे थे
اور ٹیچر کو پٹی پڑھا رہے تھے، اب ظاہر ہے کہ ٹیچر پھر اسٹوڈنٹس کو متاثر کرے گا. تو یہ نیٹ ورک ہمارے یہاں ملک کے مختلف حصوں میں پاکستان دشمنوں کا ایسا نیٹ ورک موجود ہے جو نظریاتی سطح پہ کام کرتا ہے. ان لوگوں کو نہ صرف آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے بلکہ ان کا راستہ بند کرنے کی ضرورت ہے نظریاتی سطح پر. نظریاتی سطح پر اپنے طالب علم کو، نوجوان کو، اساتذہ کو ہمیں مضبوط بنانا ہے اور ہمیں ان کی شکایات دور کرنی ہے. اس طرح سے وہ خود بخود ان کا راستہ بند کر دیں گے. اور سب سے مؤثر طریقہ یہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہماری انتظامی مشینری کو، ہماری سیکیورٹی فورسز کو ہمہ وقت الرٹ رہنا چاہیے کہ کوئی بھی اگر تخریبی فورس ایسے مرحلے پہ آتی ہے، تو جیسے ابھی اس یونیورسٹی کے لیکچر، اچھا میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، یہ بلوچستان یونیورسٹی کے لیکچر نہیں ہے، ایک اور پرائیویٹ یونیورسٹی کے لیکچرر ہے. تو اس قسم کے لوگوں پر نظر بھی رکھنی چاہیے اور انہیں گرفت پہ لے کر کیفر کردار تک پہنچانا بھی چاہیے. ٹھیک. شنیلا، ایک جو بات کہی جاتی رہی ہے ہمیشہ کہ بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی اس کی پسماندگی سے جڑی ہوئی ہے، کم سے کم یہ مکمل طور پہ ایکسپوز ہو گئے. یہ جو ایک فضول سا بیانیہ، ایک گھناؤنی سی سازش کے تحت جو بنا جاتا تھا، یہ کم سے کم مکمل طور پہ ایکسپوز ہو چکا ہے. ایسے یہ نازیہ ایکچولی یہ ایک برین واشنگ کی جا رہی تھی لوگوں کی، بار بار ہیمرنگ کر کے کہ جی محرومیاں ہیں محرومیاں ہیں. وہ محرومیاں کن کی وجہ سے؟ وہ انہی علیحدگی پسندوں کی وجہ سے تھی کہ جب حکومت وہاں پہ کوئی کام کرنے کی کوشش کرتی تھی تو وہ اس میں رکھنے ڈال دیتے تھے، وہ لوگوں کو بھڑکاتے تھے، وہ لوگوں کو کہتے تھے کہ اگر حکومت آئے گی، آ کے کام کرے گی تو یہ آپ کے اوپر قبضے ہو جائیں گے، یہ آپ کے وسائل کے اوپر قبضے ہو جائیں گے. تو یہ اسی چیزوں کی وجہ سے ایک بیانیہ جو تھا وہ بنایا جاتا. لیکن اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ لیکچرار ہیں، یہ یہاں پہ قائد اعظم یونیورسٹی میں آ کے پڑھ رہے ہیں، ان کو اسکالرشپ مل رہا ہے، ریاست ان کو اسکالرشپ دے رہی ہے، اور پھر یہ جا کے ایک 18ویں گریڈ کے آفیسر بھی ہیں. اس کا مطلب کہ ریاست سے یہ تنخواہ بھی لے رہے ہیں. تو یہ محرومیاں نہیں تھی، کیونکہ بہت سے بلوچستان کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ پنجاب کے اندر آ کے پڑھتے ہیں، ان کو وفاقی حکومت اسکالرشپ دے رہی ہوتی ہے، پھر ان کو جابس وغیرہ بھی ہے وہ دی جاتی ہے. دراصل ایسے ٹیچرز کو استعمال کیا جاتا ہے برین واشنگ کے لیے، کیونکہ آپ کا ٹارگٹ ہمیشہ سے جو ان کا ہوتا ہے علیحدگی پسندوں کا، سو کالڈ علیحدگی پسندوں کا، جو اب تو یہ ڈکلیئر دہشت گرد تنظیم ہے نا، ان کو تو امریکہ نے بھی دہشت گرد ابھی ان کو ڈکلیئر کر دیا ہوا ہے. جو بھی ان کی حمایت کرے گا وہ دہشت گردی کے زمرے میں ہی آئے گا. تو یہ برین واشنگ کریں اسٹوڈنٹس کی، تاکہ ان کو استعمال کریں، ان کو اپنا اعلیٰ کار بنائیں. یہ خواتین کی بھی برین واشنگ کریں. اسی وجہ تو میں وہاں سے ایک دو خواتین بھی ایسی تھی جو خودکش بمبار بننے کے لیے تیار ہو گئی تھی. تو اس نیٹ ورک کو پکڑنا اس لیے ضروری ہے کہ جب بھی آپ کسی بھی ملک کے اندر کوئی ایسی تنظیمیں کام کرتی ہیں جنہوں نے کسی ملک کو نقصان پہنچانا ہوتا ہے، تو ان کا ٹارگٹ نوجوان ہوتے ہیں، اور ان نوجوانوں کی ذہن سازی ہمیشہ استاد کر سکتا ہے. تو اس استادوں کے آپ کو نیٹ ورک کو اب یہ پکڑے گئے ہیں، آگے اور بھی سہولت کار جو ہیں وہ پکڑے جائیں گے. اور اسی طرح یہ جو بیانیہ ہے محرومی والا، یہ پٹ جائے گا، لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ اصل مسئلہ کیا ہے، ایشو کیا ہے، اور کون لوگ ہیں جن کی وجہ سے وہاں پہ یہ پسماندگی ہے، کون لوگ ہیں جو ترقی نہیں چاہتے ہیں بلوچستان کی. اسی کے ساتھ ہی تمام اینالسٹ کا بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا، آپ کا بہت شکریہ. یقینی طور پر بلوچستان پاکستان کے ماتھے کا جھومر ہے، اور وہ ایسی کوئی بھی کوشش، کوئی بھی منصوبہ جو بلوچستان کی امن، سکون اور اس کی سبوتاژ کرنے کی کوشش کرے گا، ہماری سیکیورٹی فورسز اس کو ناکام بنا رہے ہیں. صمد یار، شاہ زیب رند، اس جیسے لوگ، ان جیسے نوجوان آپ کو یاد ہونے چاہیے. یہی پاکستان کی شناخت ہیں، یہی بلوچستان کی شناخت ہیں، نہ کہ لیکچرر قاضی عثمان قاضی صاحب جو کہ ہماری نوجوان نسلوں کی اس انداز میں ذہن سازی کر رہے تھے کہ پھر وہ پہاڑوں پر چڑھ جائیں اور وہاں سے مخالف بیانیہ بنائے ریاست کے خلاف، اور وہاں سے پھر اس پر چڑھ دوڑیں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. نازیہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.